سر محفل جو بولوں تو زمانے کو کھٹکتا ہوں میں، سر محفل جو بولوں تو زمانے کو کھٹکتا ہوں میں، چپ رہوں تو اندر کی بغاوت مار دیتی ہے۔ سترہ بات سے ہمارے انتہائی سینئر بہت جو ہے وہ جلد سرور بھٹی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں اور خیالات کا اظہار فرمائیں۔ سرور بھٹی صاحب کے لیے بھی بھرپور تعریفیں دیں۔ جناب محترم شہباز احمد خان صاحب، صدر پریس کلب شکریہ، جناب سلطان محمد رائے صاحب، جنرل سیکرٹری پریس کلب شکریہ، جناب موسٹ سینئر میرے بھائی جناب عبدالحمید پٹی صاحب، جناب عظیم علی شیخ صاحب، السلام علیکم۔ سب تو پہلے تو میں پنجابی سے تقریر کراں گا۔ سب سے پہلے تو میں جیو پریس کلب کا بڑا مشکور ہاں کہ انہوں نے ایڈا سونا تے سچا فنکشن منعقد کیتا۔ اس تو بعد شہباز احمد خان صاحب تو انہوں نے ساتھیوں کا بڑے مشکور ہاں کہ انہوں نے اپنی مصروفیات چکن وقت نکال کے تو خان کا ڈوبنا تشریف لیا۔ سارے دوستوں نے تقریر کی کٹ ہونا چاہیے، کٹ ہونا چاہیے، رپورٹر کی تو لڑائی کوئی نہیں۔ اگر دیکھا جائے تو رپورٹر کی کسی نہ دوسرے رپورٹر کا کوئی لڑائی نہیں، ہر بندہ اپنی اخبار کا رپورٹر ہے، اپنی خبریں پہ انہوں کی تو لڑائی بنتی نہیں۔ لڑائی تو اپنی ذات نہیں بنتی، جب تما نفسانی آئے یا لالچ آ جائے یا کوئی پرابلم بنتی، ویسے تو جھگڑا کوئی۔ میں 35 سال تو سفر کر رہا ہوں، سترہ بعد سانگلہ ان شاہ کوٹ میری فیملی پوری رپورٹر ہے، ساڈا کسی رپورٹر نہ کوئی اختلاف، ساری کسی نہ کوئی ناراضگی نہیں۔ اگر کسی کی ناراضگی ہے تو اپنے دل چ رکھے ساری کوئی ناراضگی، کسی رپورٹر نے بھی کسی وقت بلایا، کسی سے بھی مشکل وقت آیا تو غیر مشروط طور پہ وہ حمایت کی ہے، انہوں کہنے کی بھی ضرورت نہیں پی۔ آئندہ بھی اگر کوئی بلائے گا تو اسی حاضر ہوں۔ پریس کلب سترہ بعد کو نہ مدر سرادی صاحب کہتے ہیں کہ دوسرا پڑاؤ خان کا ڈوگرا ہے، تو لیکن پہلے پڑاؤ چ بھی مدر سرادی صاحب کو سانو دسنا چاہیے سی کہ اِسی یار کی پاس کیا تاکہ اِسی دوسرے فنکشن چ پڑاؤ چن لگے سانو پتا ہوں گا کہ اِسی کی کرنا۔ چودھری لیاقت علی صاحب نے جنرل سیکرٹری پریس کلب انہوں نے میرے حکم دیتا کہ جناب خان کا ڈوگرا جانا ہے، میں کہا حاضر، تو اِسی جناب تاری حاضری دین کی حاضر ہے، تھوڑے بڑے مشہور ہاں، ساڈا کسی نہ کوئی اختلاف نہیں، کسی نہ کوئی مقابلہ نہیں، کسی نہ کوئی جھگڑا نہیں، سارے کا اللہ بھلا کرے، سارے اپنی رپورٹنگ کرو تو کھچ کے کرو، مہربانی۔